खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर यासीन गुल खान है और मेरा ताल्लुक़ यीशु मसीह मिनिस्ट्री से है। रूहानी जंग के हवाले से हम नॉलेज स्टडी कर रहे हैं, बाइबल स्टडी कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम कायनात के सिस्टम के बारे में सीखेंगे। हमने पुरानी जो पहली वीडियोस हैं उसमें देखा कि किस तरीके से ये सारा इख्तियार की जंग है और किस तरीके से इब्लीसी कुव्वतें जो हैं वो शैतान की बादशाही वो अमल पैरा है। और पौलुस रसूल ने इफिसियों 6 बाब में बड़ा क्लियर लिखा है कि ये जंग जो है ये गोश्त और खून की नहीं है, बल्कि ये उन फ़ौजों के ख़िलाफ़ है जो कि शरारत की फ़ौजें हैं, आसमानी मकामों में रहती हैं, हुकूमत वाले और इख्तियार वाले जो हैं। ये इसके वाले से बात हो रही है। तो इस सिस्टम को समझना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम इस सिस्टम को नहीं समझेंगे तब तक हमें रियलाइजेशन नहीं होगी कि ये सिस्टम ऑपरेट कैसे करता है। बाइबल में हर चीज़ की तसलीस पाई जाती है और हम आसमान और ज़मीन के नीचे के हवाले से सीखेंगे। फिलिपियों के ख़त में लिखा हुआ है, पौलुस रसूल ने कहा कि खुदा यीशु मसीह नासरी के आगे हर एक घुटना झुकेगा, चाहे वो आसमानियों का हो, चाहे वो ज़मीनियों का हो, चाहे वो लोग जो ज़मीन के नीचे हैं। अब ये पौलुस रसूल ने बड़ी डिफरेंट डिस्टिंक्शंस जो हैं वो की हैं। सो हर चीज़ में तसलीस पाई जाती है, हर चीज़ में खुदावंद की ज़ात का अंसर यानी कि खुदाए सालूस की ज़ात का अंसर है। दुनिया को 3 हिस्सों में तकसीम पौलुस रसूल ने किया। उन्होंने कहा कि या कायनात को 3 हिस्सों में तकसीम किया, आसमान और ज़मीन के नीचे का इलाका। और ये जो 3 हैं इनमें भी तसलीस अपनी अपनी पाई जाती है। 3 आसमान हैं और ज़मीन के नीचे के इलाके के भी 3 हिस्से जो हैं बाइबल में मिलते हैं हमें। और फिर हम देखते हैं कि जो ज़मीन का जो एरिया है जिसमें हम रहते हैं, जिसको हम दुनिया कहते हैं या कुराए अर्ज़ कहते हैं, उसके भी 3 हिस्से हैं। 3 आसमानों का जिक्र कहाँ पे पाया जाता है? ये अगर हम 2 Corinthians चैप्टर 10, 11, 12 ये सारे चैप्टर्स पढ़ें, इसमें बहुत क्लियरली शैतान के कामों और इब्लीस के जो है हुकूमत के बारे में, उन चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है। वहाँ पर लिखा हुआ है कि यकायक तीसरे आसमान तक उठा लिया गया। पौलुस रसूल अपनी वहाँ पर बात कर रहे हैं, इसको डिटेल में आप पढ़िएगा। तो 3 आसमान जो हैं वो हमें बाइबल में मिलते हैं। 7 आसमान, 7 पाताल नहीं, ये जो है ये तालमुदिक कॉन्सेप्ट है जो कि बाद में इस्लाम में भी इस चीज़ को पिक किया गया, तालमुद के इस कॉन्सेप्ट को, कि 7 पाताल हैं और 7 आसमान हैं। बाइबल बहरचंद हमें 3 आसमानों का जिक्र बताती है। एक हेवन जो है वो विजिबल हेवन है, जिसको हम देख सकते हैं, जिसमें सूरज चांद सितारे हैं। उसके बाद जो तीसरा आसमान है जहाँ पर खुदा का तख्त है, और दरमियान में एक और इनविजिबल हेवन, यानी 2 हेवन्स इनविजिबल हैं, यानी जो खुदा का तख्त है ऑब्वियसली हम उसको अपनी इनफानी और गुनाहगार आंखों से नहीं देख सकते। इसी तरह एक और हेवन है जो कि इन बिटवीन है, जिसको सेकंड हेवन कहा जाता है, जहाँ पर इब्लीस और उसके फरिश्ते और उसके गिराए हुए फरिश्ते और उसकी सारी ये तासीरें और ये सब कुछ जो है हुकूमत वाले लिखे ना कि शरारत की फ़ौजें जो आसमानी मकामों में रहती हैं वो पाई जाती हैं। रेवलेशन चैप्टर 12 में जिक्र है कि आसमान पर से गिरा दिया गया था इब्लीस को। ऑब्वियसली वो ज़मीन पर ऑपरेट तो करते हैं ये सारी चीज़ें उनकी, लेकिन क्या है कि उसका जो इब्लीस के जो फॉलन एंजल्स हैं और ये सब जो उसके शयातीन हैं, उनका जो ठिकाना है वो सेकंड हेवन में है। एंड दे ट्राई टू ऑपरेट इन अ वे कि वो दुनिया की हुकूमतों और इख्तियारों और जो फ़िज़ाएँ हैं उनके ऊपर काबिज़ होने की कोशिश करते हैं। इसके बारे में भी डिटेल में हम पढ़ेंगे। ज़मीन इट्सेल्फ जो है वो 3 हिस्सों से मिलकर बनी है। एक है फ़िज़ा, जिसको हम हवा कहते हैं, जिसमें हम सांस लेते हैं, जो फ़िज़ा है जिसमें हमारे जहाज़ वगैरह उड़ते हैं। और हम देखते हैं कि ये जो फ़िज़ा है ये हमें घेरे हुए, जिसको कुर्रा कहा जाता है या ओज़ोन लेयर भी हम उसको कहते हैं, जो सारा जो ब्रीदेबल स्पेस है। उसके बाद खुश्की है और पानी है। ज़मीन भी 3 हिस्सों में तकसीम की गई है। जैसे 3 आसमान है, ज़मीन का जो एरिया है उसमें भी 3 हिस्से। इसी तरह ज़मीन के नीचे का इलाका, जिसको आलम अरवाह कहते हैं, द स्पिरिट वर्ल्ड, उसके भी 3 हिस्सों का बाइबल में जिक्र मिलता है। एक फिरदौस है, लूका की इंजील में जब हम पढ़ते हैं लाजर और अमीर आदमी की स्टोरी, तो उसमें फिरदौस का जिक्र है, उसमें जहन्नुम का जिक्र है, जो कि जगह जहाँ पर रूहें जो हैं वो तड़पती हैं, परेशान रहती हैं। और दरमियान में अथाह गढ़े का जिक्र है। और हम बुक ऑफ रेवलेशन में अथाह गढ़े के वाले से बड़ा, यानी कि बॉटमलेस पिट जो है उसके बारे में बड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। और हम देखते हैं कि बहिश्त का, फिरदौस का जिक्र है, जिसमें यीशु मसीह जब डाकू के साथ उन्होंने कहा था तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, तो वो ज़मीन के नीचे के इलाके की बात कर रहे थे। इफ्सियों के ख़त में इसका जिक्र है कि वो ज़मीन के नीचे के इलाके में उतरे और वहाँ पर कैदी रूह में मुनादी की और उनको अपने साथ ले गए जो ईमानदार थे। इसी तरह पतरस के ख़त में जिक्र है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जाकर ज़मीन के नीचे के इलाके में स्पिरिट में, रूह की हालत में, वहाँ पर उन लोगों को कंडेम किया जो कि तूफ़ान नूह के वक्त नाफरमान थे
اور ان کو بھی جو ہے وہ وہاں پر ان کے اندر بھی منادی کی گئی، لیکن ان کو obviously ساتھ نہیں لے کر گئے، ان کو کنڈیم کیا. سو زمین کے نیچے کا علاقہ بھی 3 حصوں پر مشتمل ہے جو بائبل میں اس کا ذکر ہے. بہشت یعنی فردوس، ابراہیم کی گود، اتھا گڑھا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جہنم کا علاقہ جو ہے جس کے بارے میں، اور آگ کی جھیل ایک علیحدہ کانسیپٹ ہے جو کہ 1000 سال کی بادشاہی کے بعد آئے گا، جس کو ہم دوسری موت یا اٹرنل ڈیتھ کہتے ہیں. تو ہر چیز میں تسلیس آپ کو نظر آئے گی، اور انہی جگہوں پر ابلیسی قوتیں آپریٹ کرتے ہیں. کبریا جو کہ تیسرا ہیون ہے، اس پہ نہیں آپریٹ کر سکتے کیونکہ وہاں پر خدا ہے، اس کا تخت ہے، اس کے فرشتے ہیں، وہاں پر خدا کی مرضی جو آسمان پہ پوری ہوتی ہے وہ زبردست ہے. کنگڈم آف ہیون اس کو کہا جاتا ہے. زمین پر اس لیے آپریٹ کر سکتے ہیں اس لیے کہ زمین پر ابھی بھی برائی اور بدی بہت زیادہ ہے، گناہ ہے، اور ابلیس اور اس کی قوتوں کو موقع ملتا ہے. انویٹیشن ہے ایک طرح سے. وہ لوگ جو گناہ میں پڑتے ہیں اور جو گناہ میں ایکشن لیتے ہیں اور یہ سب چیزیں جو ہے، یہ سب چیزیں کر رہے ہیں، اس کے والے سے ابلیس اور اس کی قوتوں کو موقع ملتا ہے. ایسے کنٹریز ہیں، ایسی حکومتیں ہیں، ایسے علاقے ہیں جہاں پر ابلیس اور اس کے کارندے جو ہیں وہ اسپرٹ ورلڈ میں بہت اسٹرانگلی جو ہے وہ ان کے اوپر قابض ہیں. آپ ایسے کنٹریز دیکھیں، اس کی ٹیل ٹیل سائن یہی ہے، اس کا جو سب سے بڑے نشان ہے وہ یہی ہے کہ آپ وہاں پر انجیل کی منادی نہیں ایسے اوپنلی کر سکتے، اور یہ ایک سب سے بڑی ریسٹرکشن ہے. دوسرے ہیون میں وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ انٹرسیپشن کا کام کرتے ہیں، یعنی کہ جو ٹریفک ہے وہ جو اوپر سے نیچے اور نیچے سے اوپر جاتی اس کو روکتے ہیں. بک آف ریولیشن چیپٹر 14 میں لکھا ہوا ہے کہ ہماری دعائیں جو ہیں وہ آسمان تک جاتی ہیں بخور کی مانند. دانیل 10 باب میں لکھا ہے کہ دانیل نے دعا کی اور اس کی دعا آسمان تک پہنچ گئی، اور پھر 21 دن تک وہ دعا کرتا رہا، کیونکہ 21 دن تک آسمان میں جنگ ہوتی رہی. کیونکہ جس کنٹری میں وہ تھے، بیبلون، وہاں کا جو بابل کا جو پرنس آف پرجیا تھا، یعنی کہ پرشین کنگڈم کا آغاز ہو چکا تھا. تو پرنس آف پرجیا جو کہ ایک فالن اینجل تھا، ایک اینٹیٹی تھی جو کہ دعا کے جواب کو روک رہی تھی، بیکاز آبویسلی دعا کا جواب جو تھا ڈائریکٹلی ڈینیل اور اس کے لوگ یعنی کہ بنی اسرائیل کے حوالے سے تھا، اور ایک فیوچرسٹک پروفیسی تھی. اور اینجل جو ہے خدا کا وہ لے کر آ رہا تھا. لکھے کہ جبرائیل فرشتہ وہاں پر لے کر آ رہے تھے، اور میکائیل فرشتہ مدد کے لیے آیا، اور وہاں پر 21 دن تک جنگ رہی، اور پھر جبرائیل فرشتہ نیچے آیا اور انہوں نے دانیل سے بات کی. یہی کانسیپٹ جب ہم دیکھتے ہیں تو ہماری دعاؤں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہماری دعائیں پہنچتی ہیں آسمان تک، اور جواب آتا ہے، اور موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ وہ انٹرسیپٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہماری دعاؤں کو روک سکیں، ہماری دعاؤں کے جواب کو روک سکیں، اور ہماری برکتوں کو روک سکیں. اور بعض اوقات ایماندار جو ہے وہ گیو اپ کر جاتے ہیں بہت ایزیلی، اس لیے ہماری دعا کا جواب نہیں ملتا، لیکن ہمیں دانیل کی طرح پرسسٹنٹ رہنا ہوگا. سو اس طریقے سے یہ سب چیزیں آپریٹ ہو رہی ہیں. ہوا کی عملداری کا حاکم بھی کہا گیا ہے، جو کہ ہم نے ریفرنس پڑھا تھا فرسٹ ویڈیو میں، 2 کرنتھینز میں اس کا ذکر ہے. اور ہوا کی عملداری آپ یہ دیکھیں کہ جو ایئر ویوز ہیں ان کے اوپر کتنا زیادہ کنٹرول ہے، اور یہی چیزیں میڈیا اور یہ سب کچھ جو ہے اوبویسلی ابلیسی قوتیں اس کے پیچھے ہیں، کنٹرول کرتی ہیں، لیکن ہم خدا کے کلام کو پھیلا بھی رہے ہیں. تو آسمان کی جو جنگیں ہیں، آسمان کا جو آپریشن ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، جو فرسٹ اینڈ سیکنڈ ہیون کا. زمین کا آپریشن جو ہوا کی عملداری ہے اس کا ڈیفرنٹ ہے. سمندر اور خشکی کا آپریشن ڈیفرنٹ ہے. اور بائبل میں پولس رسول نے بڑا کلیئر لکھا ہے 1 کرنتھینز چیپٹر 50 میں کہ طرح طرح کے بدن بھی ہیں، فرشتوں کے اور ہیں، انسانوں کے اور ہیں، مچھلیوں کے اور، سمندر کے یعنی کہ باشندوں کے اور ہیں، زمین کے خشکی کے جانداروں کے اور ہیں، انسان اور جانور کے جسم میں فرق. اس طرح کی جو بڑی ڈیپ باتیں انہوں نے کی ہوئی ہیں. اور زمین کے نیچے کا علاقہ جو ہے اس کے اندر بھی جو آپریٹ ہو رہا ہے چیزیں وہ ڈیفرنٹ ہے. سو ان چیزوں کو بڑی ڈیٹیل میں سمجھنا ہوگا اگر ہم چاہتے ہیں واقعی کہ ہمیں روحانی جنگ کی سمجھ آ جائے. کیونکہ بعض اوقات جو مسیحی ایماندار ہیں وہ ان کی دعائیں یا ان کی جو برکتیں ہیں رکی ہوتی ہیں، بیکاز دیر از اے وار ہیپننگ ان ہیون، یعنی آسمانی مقاموں میں جنگ ہو رہی ہوتی ہے اس دعا کی وجہ سے. بعض اوقات وہ زمین یعنی جسم کے ساتھ تعلق ہوتا ہے ان چیزوں کا، اور وہ زمینی اور سمندری جو ہے چیزیں جس کو اسپرٹ ورلڈ ان دا سی یا جو مرین اسپرٹس ہیں ان کی وجہ سے ہمارا کام خراب ہو رہا ہوتا ہے. اور بعض اوقات جو ہے زمین کے نیچے کے علاقے کے جو ڈیمنز ہیں وہ امپیکٹ کاری ہوتی ہیں، اور جو کرسز ہیں وہ امپیکٹ کاری ہوتی ہیں. تو ان سب چیزوں کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. اور لاسٹ تسلیس جو ہے جو کہ ہمارے اندر ہے، جیسے خدا نے باپ بیٹا روح القدس ہم مانتے ہیں، اسی طرح ہم خدا کی شبیہ پر بنائے گئے. ہم روح، بدن اور جان، ہم بھی تسلیس ہیں، اور ہمیں روح میں بھی ستایا جاتا ہے، بدن میں بھی اور جان میں بھی. اور ہم نے سیکھنا ہے کہ کس طریقے سے ہم اپنے تینوں حصوں کو پاک روح کے حوالے کریں گے، روح، بدن اور جان کو، اور کس طریقے سے ہم غالب آ سکتے ہیں. کیونکہ مقصد کیا ہے؟ فتح سے بڑھ کر غلبہ،
اور فتح مند مسیحی زندگی. سو آپ اسٹے ٹیونڈ رہیں کیونکہ ہم ایک ایک کر کے ان تمام ایریاز کو دیکھیں گے، آسمان کا، زمین کا، زمین کے نیچے کے علاقے کا، اور اپنی ذات کا، روح بدن جان کا. گاڈ بلیس یو آل. آمین.